कई महिलाओं के एग्स उतने कमज़ोर हो सकते हैं या किसी पुरुष का स्पर्म जो है वो वीक हो सकता है या उसमें कुछ दिक्कतें हो सकती हैं उम्र के साथ, 50 तरह की दिक्कतें हैं, उस ज़माने में साइंस इतनी एडवांस नहीं रही हो। तो ऐसे में अगर आप किसी के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं कर रहे हैं लेकिन आप सिर्फ उसके स्पर्म्स जो कि पता भी नहीं होते हैं, जब आप किसी के स्पर्म लेते हैं डोनेशन में या एग्स लेते हैं डोनेशन में तो आपको पता नहीं चलता है वो किसके स्पर्म है या किसका एग है। अगर आप ऐसा लेकर बच्चा पैदा कर सकते हैं अपनी ही कोख में या किसी तीसरे की कोख में और आप औलाद रख सकते हैं तो इस पर इस्लाम क्या कहता है? क्योंकि कहीं भी आपने शारीरिक संबंध तो बनाए नहीं ना, इस्लाम बिना निकाह के शारीरिक संबंधों को हराम कहता है ना, उसके अलावा तो कहीं कुछ नहीं लिखा है। I am Dr. Geeta Kadam. I have a question regarding test tube baby. A lady is having ovarian failure, so did test tube baby. Is it haram or halal? Actually, I had an argument with one of my friend and she said it is haram. If it is haram, so what that lady can do for having a kid? Please explain me. मैंने सवाल पूछा है जो डॉक्टर है और कहती है कि अगर एक औरत को ओवेरियन फेलियर है और वो टेस्ट ट्यूब बेबी से बच्चे को जन्म देती है तो जायज है क्या नहीं। जितने भी मेडिकल जरिए है बच्चे पैदा करने के, मिसाल के तौर पे इन वेट्रो फर्टिलाइजेशन, टेस्ट ट्यूब बेबी, जितने भी तरीके हैं उसमें दो टाइप के तरीके, एक होता है होमोजीनियस, एक होता है हेट्रोजीनियस। होमोजीनियस मतलब कि जो ओवम है, बैदा है, वो होता है बीवी का और स्पर्म है, मनी है शोहर का, इसे कहते हैं होमोजीनियस। हेट्रोजीनियस में क्या होता है, आप स्पर्म लेते स्पर्म बैंक में से, इसके अंदर जो शोहर नहीं है उसकी मनी लेते तो ये हराम है। तो अगर कोई भी मेडिकल साइंस का तरीका है लेकिन वो होमोजीनियस है, अगर बैदा है बीवी का, ओवम है बीवी का और अगर सीमेन, अगर मनी है शोहर की तो जायज है। लेकिन अगर स्पर्म बैंक में से आप लेते हैं, दूसरे कोई आदमी का लेते हैं, ये हराम है। तो जितने भी मेडिकल तरीके हैं, अगर होमोजीनियस है इसमें कोई एतराज नहीं है, हेट्रोजीनियस है तो हराम है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन सिस्टर। एक नंबर 3, अगर वहाँ कोई नॉन मुस्लिम सिस्टर्स हो तो उनको मौका दिया जाए। जी सर, मैं दीप्ति है। मुझे कुरान में की बहुत बातें अच्छी लगती है और उसमें से बहुत कुछ सीख मिलती है, तो ये जरूरी है कि इस्लाम कबूल करना चाहिए और इस्लाम मुझे अच्छा लगता है। बहन का सवाल है कि उन्हें कुरान मजीद पढ़ चुकी है, बहुत से बातें अच्छी लगती है, कुरान मजीद इस्लाम पसंद करती है, तो मुझे इस्लाम कबूल करना चाहिए कि नहीं। अगर आप पसंद करती है कुरान मजीद के तालीमात को और इस्लाम पसंद है तो बेशक आपको कबूल करना ही चाहिए। अगर पसंद नहीं करती तो नहीं करना चाहिए, अगर पसंद करते कबूल करना ही चाहिए। तो ही आप अमली तौर के ऊपर, सही तौर के ऊपर इस्लाम से मोहब्बत कर सकते। तो आप क्या चाहते हैं कि इस्लाम कबूल करे? नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन सर नहीं, आप अगर कुरान मजीद पढ़ चुके हैं और आप कहते हैं कि कुरान मजीद में जो लिखा आप उसके पसंद है, तो पसंद है तो उसके ऊपर अमल भी करना चाहिए। सर ये बराबर, लेकिन सर मैं आजम कैंपस में इधर 3 महीने हुए मैंने एडमिशन लिया है, तो फ्रेंड सर्कल में सब मेरे फ्रेंड सर्कल है, तो बहुत सारे मोमेडियन फ्रेंड्स है मेरे। तो ऐसा कुछ नहीं, पहले तो नहीं थी, लेकिन बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इधर आने के बाद मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला और उसके बाद सर अच्छा लगा और बहुत कुछ लाइफ में सर कुछ बहुत सीख मिलती है इससे, तो अच्छा लगता है कुरान मुझे। आप अगर आपके बहुत से फ्रेंड मुसलमान है, सही लफ्ज मुसलमान है, मोहम्मदन सही लफ्ज नहीं है, मुसलमान सही लफ्ज है। सॉरी सर। अगर आप आदम कैंपस में आ चुके हैं, एडमिशन ले चुके हैं, आपके बहुत से सहेलियां अगर मुसलमान हैं, आपको अच्छा लगता है कि जो मुसलमान में चीज अच्छे है, तो इस्लाम में कोई भी जबरदस्ती नहीं है। इस्लाम में कोई भी किसी को मुसलमान जबरदस्ती बना ही नहीं सकता, ये हराम है। ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई कंपल्शन नहीं है। अगर आप इस्लाम कबूल नहीं करेंगे तो कोई भी आपको आदम कैंपस के बाहर नहीं निकालेगा। जनाब पीए इनामदार साहब भी इधर है, वो ये नहीं कहते कि आप इस्लाम कबूल नहीं करेंगे तो आदम कैंपस के बाहर निकालेंगे। और इस कैंपस में माशाअल्लाह बहुत से गैर मुसलमान भी पढ़ रहे हैं। लेकिन अगर आपको समझ में आता है कि ये मजहब सही मजहब है और आप अपने पुराने किताब पढ़ते हैं, हिंदू मजहब की किताब पढ़ते हैं, और आपके हिंदू मजहब की किताब में लिखा हुआ है कि आखिरी पैगंबर, आखिरी अवतार जो आने वाला है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और आपको इल्म हो जाता है कि ये पैगाम कुरान में मौजूद है और अल्लाह के आखिरी रसूल के हदीस में मौजूद है, तो आप अगर अपने पुराने किताब वेद पे अमल करना चाहती है और आपको पता लग गया है कि ये पैगाम सही है,
تو آپ کو اس پیغام کو قبول کرنا چاہیے. اگر آپ کو وقت چاہیے وقت لیجئے, 1 دن لیجئے, 2 دن لیجئے, وہ بھائی کو 2 دن چاہیے 2 مہینہ لیجئے, بٹ جب آپ کو اطمینان ہو جائے گا کہ یہ مذہب صحیح ہے, یہ طریقہ جینے کا صحیح ہے, تو آپ کو اس کو قبول کرنا پڑے گا. تو ہی اصلی طور پہ لوگ کو پتا چلے گا کہ آپ اس کتاب اور اس دین سے محبت کرتے ہیں. ہوپ آنسر دی کوسچن. مائک نمبر 1 سے کافی دیر سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک بھائی کھڑے ہیں, میری ان سے گزارش ہے کہ وہ سوال کریں. My name is Gore RP. My question is, what is the position in Quran on child adoption? ایک مسلم چائلڈ اڈاپٹ کر سکتا ہے کیا؟ بھائی صاحب نے سوال کیا ہے کہ اسلام میں چائلڈ اڈاپشن جائز ہے کیا نہیں, کہ اسلام میں ایک چائلڈ کو اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے کہ نہیں. اگر کوئی مسلمان اناتھ بچے کو لینا چاہتا ہے اور اس کو باپ کا پیار ماں کا پیار دینا چاہتا ہے, بے شک الاؤڈ ہے. تو اسلام میں اناتھ بچے کو گھر دینا, ماں کا پیار باپ کا پیار دینا بالکل اچھی بات ہے اور اس کو انکریج کیا ہے. لیکن لیگل اڈاپشن الاؤڈ نہیں ہے. لیگل اڈاپشن کا مطلب جس طریقے سے میں نے کہا کہ ماں کا پیار دے سکتے ہیں, باپ کا پیار دے سکتے ہیں, لیکن اگر نام دیں گا تو جھوٹ ہو جائے گا. تو اسی طریقے سے آپ کوئی اناتھ کو باپ کا پیار دیتے, بے شک جائز ہے, اچھی بات ہے, انکریج کیا گیا ہے. ماں کا پیار دیجئے, گھر میں لاؤ, لیکن اس کو لیگل نام نہیں دے سکتے. کیوں؟ کیونکہ اس سے کئی مسائل آ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اکثر لوگ جب یتیم بچے کو گود لیتے ہیں, ایک عام وجہ ہے کیونکہ ان کے پاس کوئی بچہ نہیں ہے. جب کوئی یتیم بچے کو گود لیتے, ہو سکتا ہے کہ چند سال بعد وہ کپل, وہ جوڑے کو کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو پھر پرابلم ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر کوئی شخص ایک لڑکے کو گود لیتا ہے, جب لڑکا بڑا ہوتا ہے, بالغ ہوتا ہے, 18 سال 20 سال کا, کیونکہ وہ اس کا جنابہ بیٹا نہیں ہے, اسلام میں حجاب ہے. اگر کوئی نامحرم کوئی بالغ لڑکے کے سامنے آتی ہے, حجاب کرنا فرض ہے. تو اس کے اندر جب بیٹا بڑا ہوگا تو اس کو ماں کے ساتھ حجاب کرنے پڑے گا. تو پہلے سے اگر بیٹے کو بول لیں گے کہ میں آپ کا اصل والد نہیں ہوں, اصلی والدہ نہیں ہوں, اور اس کو پیار دو, بے شک الاؤڈ ہے. لیکن لیگل اڈاپشن میں اور کئی پرابلم ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جب ایک انسان مرتا ہے, اس کے مرنے کے بعد اس کی جائیداد, اس کی وراثت کا بٹوارا ہوتا ہے, اور بٹوارا میں کرائٹیریا دیا گیا قرآن میں. قرآن مجید میں لکھا گیا سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 11 اور 12 میں کس طریقے سے جائیداد, کس طریقے سے وراثت کا بٹوارا ہوتا ہے. اور اس میں لکھا ہے کہ اگر ایک انسان, ایک آدمی مرتا ہے, اس کی کوئی بھی اولاد نہیں ہے, تو اس کے بیوی کو ملتا ہے 1/4 حصہ. اگر اس کے اولاد ہے تو ملتا ہے 1/8 حصہ. اسی طریقے سے اگر ایک عورت مرتی ہے, اگر عورت کے کوئی بھی بیٹے بیٹیاں نہیں ہیں, کوئی بھی اولاد نہیں ہے, تو شوہر کو ملتا ہے آدھا حصہ. اگر اولاد ہے تو شوہر کو ملتا ہے 1/4 حصہ. تو اگر ہم لیگل اڈاپشن کرتے ہیں تو فوراً آپ کے بیوی کو آدھا حصہ کم ملے گا. تو اسلام میں اگر آپ بچے کو گود لیتے ہیں, آپ گود لے سکتے ہیں, لیکن لیگل اڈاپشن نہیں کر سکتے, کیونکہ اس میں باقی رشتہ دار سے ناانصافی ہوں گی. لیکن اسلام میں اس کا بھی حل ہے. اگر آپ کس کو گود لیتے ہیں, لیگلی نہیں, لیکن پیار دیتے ہیں, کوئی یتیم کو لیتے, اسلام میں اجازت ہے کہ 1/3 حصہ آپ کے وراثت کا آپ کسی کو بھی غیر رشتہ دار کو دے سکتے. تو اگر آپ کسی کو ماں کا پیار باپ کا پیار دیتے ہیں, والد والدہ کا پیار دیتے ہیں, اور اگر آپ کے وراثت میں حصہ دینا چاہتے ہیں تو میکسیمم آپ 1/3 دے سکتے ہیں. لیکن وداؤٹ مینشننگ اگر آپ لیگل اڈاپشن کرتے ہیں تو آپ کے باقی رشتہ دار, وہ کئی رشتہ داروں کی جو ان کو شیئر ہونا چاہیے وہ مل جاتا ہے آدھا. تو اس میں دیر از انجسٹس ڈن. تو اس کی وجہ سے, حجاب کی وجہ سے, انجسٹس کی وجہ سے, وراثت کی وجہ سے لیگل اڈاپشن از ناٹ الاؤڈ. لیگل گود لینا الاؤڈ نہیں. لیکن اگر آپ کسی کو ماں کا پیار باپ کا پیار دینا چاہتے ہیں, اس کو گھر دینا چاہتے ہیں, تو کوئی حرج نہیں ہے. ہوپ آنسر دی کوسچن. شور. یدی لیگلی if he cannot adopt a child, if a Muslim cannot adopt a child legally, تو قرآن جب لکھا گیا اس کو 1400 سال ہو گئے. آج کے تاریخ میں یدی لیگلی اڈاپشن کرنا وہ بچے کے لیے اور وہ انسان کے لیے جو اڈاپٹ کرنا چاہتا ہے, دونوں کے لیے یدی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے, تو اس میں کوئی بدلاؤ, اس میں کوئی چینج, اس میں کوئی سدھار نہیں ہو سکتا. بھائی صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ 1400 سال گزر چکے ہیں, ابھی اگر لیگل اڈاپشن بچے کا فائدہ ہوتا ہے تو قرآن میں تبدیلی آ سکتی ہے کہ نہیں. لیکن میرے حساب سے فائدہ نہیں ہوتا ہے,
اور اللہ سبحانہ و تعالی بھگوان جانتا ہے کیا چیز انسان کے لیے فائدہ مند ہے کیا نہیں. اور یہ کتاب قرآن مجید بھگوان کی خدا کی آخری نازل کی گئی کتاب ہے جس میں کوئی بھی کانٹرڈکشن نہیں ہے. ہم ہمارے سوچ سے سوچتے ہیں کہ یہ شراب کیوں حرام ہے, ابھی تو کئی فائدے ہیں, مجھے ٹھنڈی لگتی ہے تو شراب پی سکتا ہوں میں, یہ ہماری سوچ ہے. لیکن جب ہمیں اور ڈیٹیل معلوم پڑتے شراب کے بارے میں وہ زیادہ نقصان دہ ہے. تو اسی طریقے سے لیگل اڈاپشن سے فائدہ نہیں ہوتا ہے, زیادہ نقصان ہوتا ہے. جب اللہ نے یہ کہا کہ جتنے بھی یتیم لوگ ہیں ان کو دیکھو, ان کو پیار دو, وہ تو جائز کہا گیا ہے نا. یہ نام کی کیا پرابلم ہے؟ نام سے کیا آپ کی محبت کم ہونے والی ہے؟ تو پرابلم آپ میں, قرآن میں نہیں ہے. آپ سمجھ رہے, اسلام میں آپ کا درجہ بڑھتا ہے کہ بھلے یہ میرا بیٹا نہیں, میں ان کو پیسے دے رہا ہوں, میں اس کو پیار کروں, اس میں پرابلم کیا ہے؟ کیونکہ دے کین بی ادر پرابلم, دے کین بی جینیٹک پرابلم. اینڈ فردر مور میں میرے بیوی سے نا انصافی کروں گا. اگر میرے اولاد نہیں ہے اور میں کوئی لڑکے کو گود لیتا ہوں تو میں نا انصافی کرتا ہوں میری بیوی کے ساتھ, اس کی جائیداد آدھی ہو جاتی ہے, ہوتی ہے کہ نہیں؟ میں نا انصافی کر رہا ہوں میری والدہ کے ساتھ, میری والدہ کی جائیداد بھی آدھی ہو جاتی ہے. تو اس کے اندر کسی سے نا انصافی نہ ہو, اسی لیے اللہ نے کہا ہے پیار دو, محبت دو. لیکن آج کے لوگ زیادہ مانتے بناوٹ میں, دکھاوے کے لیے. تو اب دکھاوے کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو پرابلم ہے. تو اسلام میں دکھاوے کے لیے نہیں کرنا چاہیے, اللہ کے لیے کرنا چاہیے. Hope that answers the question.